بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ آج تو اسٹوری میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے موبائل سے مطلب ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے آپ کسی بھی نمبر پر لوڈ کیسے کر ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے کرنا چاہے ایپ کے تھرو کرنا چاہے یا پھر آپ جیز کیش کے اپلیکیشن یا کسی بھی میتھڈ سے کرنا چاہے ہمیں چینل سے سرچ کر سکتے ہیں۔ میں نے ہر ایک اوپر ٹوٹوریل بنایا، آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو میرے کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اگر نہیں آپ کو اچھی کوئی چیز مل رہی تو اس ٹوٹوریل میں بتانے والا ہوں کہ آپ اگر آپ کے پاس سادہ کو موبائل ہے تو آپ کے پاس موبائل یعنی کہ ایزی پیسہ اپلیکیشن وغیرہ نہیں ہے تو آپ کیسے کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے یہ کوڈ جو ہے ڈائل کریں جیسے کہ سمپل آپ لوگ جو ہے وہ ڈائل کرتے ہیں، تو جسٹ جو ہے *786 ہے شروع میں ڈائل کر، اس کے بعد آپ کے پاس اس طرح کا مینیو جو ہے آئیں گے۔ تو کسی بھی چیز کے بارے میں اس میں جاننا چاہ رہے تو آپ جو کمنٹس کریں انشاءاللہ میں آپ کی ضرور ہیلپ کروں گا ہر ایک چیز کے بارے میں۔ تو یہاں دیکھ کے دوسرے نمبر پر لکھا موبائل لوڈ اینڈ بنڈل جسٹ 2 جو ہے وہ اس کو میں سلیکٹ کروں گا۔ اس کے بعد پری پیڈ پوسٹ پیڈ آپ کی جو بھی سم ہے وہ آپ نے سلیکٹ کرے، اگر آپ کو نہیں پتا تو نارملی طور پر، یا پھر آپ کو بنڈل لگانا چاہتے ہو ٹیلنر بنڈلس یا پرچیز کر سکتے زونگ بنڈل جو فل بنڈلس یا سب کچھ یہاں سے، اور ٹیلنر موبائل میں اس میں ٹوٹوریل میں صرف لوڈ کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ تو پر جو نارمل سم ہوتی ہے وہ پری پیڈ یا پری پیڈ میں پوسٹ پیڈ میں کیا فرق ہے اس کے بارے میں جاننا چاہیں تو آپ میرے چینل سے وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں دیکھیں آپ ٹیلنر پہ کرنا چاہتے ہیں جیز زونگ یو فون وارد کس پہ لوڈ کرنا چاہتے ہیں، میں ٹیلنر پہ کرنا چاہتے ہیں تو ون کو سلیکٹ کریں، اگر آپ کسی اور کو اس نمبر کو سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد یہاں آپ کو اپنا نمبر جو ہے وہ انٹر کرنا ہوگا، جیسے کہ یہاں میں ایک نمبر جو ہے وہ انٹر یہاں کر دی۔ اس کے بعد یہاں جیسے سینڈ بتاؤ کم سے کم جو ہے وہ 40 روپے جو ہے وہ سینڈ کر، جیسے کہ یہاں میں 50 روپے وہ سینڈ کرنا چاہتا ہوں تو جسٹ سینڈ پر کلک کروں گا۔ اس کے بعد دیکھ سکتے ہیں یہاں یہ نمبر آ چکا ہے، اور اس کے بعد جسٹ میں 500 کا جو ہے وہ اپنا پن انٹر کروں گا تو جو ہے لوڈ ہو جائے گا۔ تو اس طرح آپ جو ہے وہ کسی بھی نمبر پر وہ یعنی کسی یعنی ٹیلنر جیز یو فون جو جہاں بھی لوڈ کرنا چاہے آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ ٹیلنر کا 40 ہے کم سے کم، دوسرے جو ہے نیٹورک ان کے حساب سے علیحدہ ہوگا، تو آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ کسی قسم کی کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ مجھے ضرور کمنٹس کیجیے گا، میں انشاءاللہ ضرور آپ کی ہیلپ کروں گا۔ تو جیسے کہ اس پہ معمول جو ہے آپ اگر میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو لائک کیجیے جو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔